بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين علينا وعليهم أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال الله تعالى في موضع آخر: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. النبي صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا احسان اور شکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو یہاں مسجد میں جمع فرمایا اور دین کی چند باتیں سننے اور سنانے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو یہ رمضان المبارک کا مہینہ عطا فرمایا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا احسان اور شکر ہے. ہمارے درمیان میں پچھلے سال کتنے آدمی ایسے تھے جو ہمارے ساتھ تھے، لیکن اس سال ہمارے ساتھ کچھ آدمی نہیں ہیں، اور اللہ جانتا ہے کہ کتنے آدمی یہاں فی الحال موجود ہیں، اگلے سال وہ رمضان میں ہمارے درمیان میں ہوں گے یا نہیں ہوں گے. رمضان المبارک کا قریب پورا مہینہ ہی گزر چکا ہے. اگر ہم اپنے نفس کا محاسبہ کریں اور یہ دیکھیں کہ ہم نے رمضان المبارک کا یہ جو مہینہ گزر گیا ہمارا، ہم نے اس میں کتنی اللہ کی عبادتیں کر لیں اور ہم نے اپنے کتنا وقت ہم نے ضائع کر دیا. جب انسان اپنے نفس کا محاسبہ کرے گا تو پتہ چلے گا کہ گویا کہ رمضان المبارک کا مہینہ تو یہ ایسے ہی ضائع ہو گیا، ہم سے تو کچھ عبادت اللہ کی ہو ہی نہ سکی. پھر اپنے اوپر احساس ہوگا اور وہ ملامت کرے گا. ایک مثال ہے کہ جب سانپ نکل جائے تو پھر لکیر کو چھیدنے سے کچھ فائدہ نہیں. ابھی بھی دو چار دن رمضان المبارک کے باقی ہیں، یہ ایسے ایام باقی ہیں، آخر کا عشرہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے جتنی ان دو تین راتوں میں ہم مانگ سکتے ہیں، اللہ کے سامنے ہم آنسو گرا سکتے ہیں، یقیناً اللہ ہماری دعائیں قبول کرے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں معاف فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا احسان اور شکر یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کی ایک سنت کو مکمل کرا دیا. قرآن پاک کا سننا ایک مکمل سنت ہے، یہ الحمدللہ مکمل ہو گئی، اور قریب قریب تراویح بھی مکمل ہی ہو گئی دو چار دن، اور باقی ہے رمضان کا پورا مہینہ مکمل ہو چکا. رمضان المبارک کا جو آخر کا عشرہ ہوتا ہے، آخر کے عشرے میں علماء کے نزدیک عورتوں اور مردوں پر اعتکاف کرنا سنت موقعہ ہے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے پہلے عشرے کا اعتکاف فرمایا، پھر دوسرے عشرے کا اعتکاف فرمایا. جب 21 شب ہوئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ترکی خیمہ تھا اس سے اپنے سر مبارک کو باہر نکال کر کے ارشاد فرمایا کہ جس صحابی نے میرے ساتھ میں پہلے اور دوسرے عشرے کا اعتکاف کیا تھا، وہ میرے ساتھ میں تیسرے عشرے کا بھی اعتکاف کرے.
علماء کے نزدیک تیسرے عشرے کا اعتکاف کرنا سنت موقعہ ہے، مرد ہو یا عورت۔ اللہ کے نبی نے آگے اس حدیث میں فرمایا کہ شب قدر مجھے دکھلا دی گئی تھی، پھر مجھ سے بھلا دی گئی، اور میں نے دیکھا کہ میں نے سجدہ کیا، میری پیشانی گارے وغیرہ میں سنی ہوئی تھی۔ راوی کہتے ہیں کہ 21ویں شب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فجر کی نماز ادا کی تو ہم نے دیکھا کہ اللہ کے نبی کی جو پیشانی ہے وہ گارے میں سنی ہوئی تھی۔ جو مسجد نبوی تھی، مسجد نبوی اس وقت چھپر کی تھی، اس جیسی تو نہیں تھی اب جو آج کے دور میں ہے مسجد نبوی بنی ہوئی مضبوط اور اچھی خوبصورت، تو اس میں بارش ہوئی اور وہ پانی ٹپکا، تو جہاں پانی ٹپکا تھا تو اللہ کے نبی سے سجدہ وہیں ہوا۔ تو حقیقت یہ ہے کہ اعتکاف کرنا سنت موقعہ ہے۔ اعتکاف میں تو یہاں بیٹھے ہوئے کوئی نہ کوئی بیٹھے، اے پورے محلے میں سے کوئی اعتکاف میں بیٹھنا ضروری تھا، ورنہ پورا محلہ گناہگار ہوتا ہے۔ بزرگ آدمی کوئی بیٹھ جاتا ہے لیکن اعتکاف میں بیٹھنا سنت موقعہ تھا، اگر پورے محلے میں سے ایک آدمی بیٹھ جاتا تو پورے سب کی طرف سے کافی ہو جاتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے آج کے دور میں مسلمانوں کی ذہنیت ایسی بن گئی، اگر زکوٰۃ فرض ہو جاتی ہے تو زکوٰۃ دینے سے گویا کہ انسان ہچکچاتا ہے۔ زکوٰۃ جب انسان ادا کرتا ہے تو زکوٰۃ دینے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے مال کی حفاظت کرتا ہے۔ میں آپ کو دو تین مسئلے بتلا دیتا ہوں، آپ ان کو سمجھنا اور ان کو ذہن میں رکھنا، انشاءاللہ کام آئیں گے۔ اگر کسی کے پاس میں 52.5 تولہ چاندی ہے موجود، اس کے اوپر زکوٰۃ دینا فرض ہے۔ اگر 52.5 تولہ چاندی نہیں ہے، 7.5 تولہ سونا موجود ہے، تو اس کے اوپر زکوٰۃ دینا فرض ہے۔ لیکن اب ایک بندہ ہے، اس کے پاس میں نہ تو 52.5 تولہ چاندی موجود ہے، نہ 7.5 تولہ سونا موجود ہے، بلکہ دونوں تھوڑے تھوڑے ہیں، ان دونوں کی مقدار دیکھی جائے گی ملا کر کے، جوڑ کر کے، کچھ سونا ہے اور کچھ چاندی ہے۔ دونوں کی مقدار جب ملائی جائے گی تو اب اس مقدار کو دیکھا جائے گا کہ وہ کہاں تک پہنچ رہی ہے۔ وہ مقدار اگر اتنی پہنچ جائے کہ وہ 52.5 تولہ چاندی خرید سکتا ہو تو زکوٰۃ دینا فرض ہے، یا 7.5 تولہ سونا خرید سکتا ہو، اتنی مقدار پہنچ گئی تو اب زکوٰۃ دینا فرض ہے۔ اسی طریقے سے اس کے پاس میں کچھ سونا اور کچھ چاندی موجود ہیں، لیکن دونوں کی رقم ملا کر کے اتنی نہیں پہنچ پا رہی ہے کہ 52.5 تولہ چاندی خرید سکتا ہوں یا 7.5 تولہ سونا خرید سکتا ہوں، بظاہر کہ زکوٰۃ فرض نہیں ہوگی۔ لیکن اب تھوڑا یہ دیکھا جائے گا کہ گھر کے اندر کتنا پیسہ رکھا ہوا ہے یا اس کے بینک میں کتنا پیسہ موجود ہے، ان تمام رقم کو جوڑا جائے گا، اور یہ ثواب تمام رقم جوڑنے کے بعد میں جتنی رقم بیٹھے گی اس کے حساب سے پھر زکوٰۃ کو نکال دیں۔ زکوٰۃ دینے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے مال کی حفاظت کرتا ہے، اور جب مال کی حفاظت ہوگی تو گویا کہ ہر چیز کی حفاظت ہو گئی۔ رمضان المبارک سے متعلق چند باتیں میں پیش کرتا ہوں، پھر اپنی بات ختم کرتا ہوں، پھر انشاءاللہ دعا کریں گے۔ رمضان المبارک کا جو مہینہ ہے، اولہا رحمت، رمضان کا پہلا عشرہ رحمت کا ہوتا ہے۔ پہلا عشرہ گزر چکا ہے، پتہ نہیں کتنی ہم سے عبادت ہوئی، اللہ معاف کرے، اور جو عبادت ہوئی نہ جانے پتہ نہیں اللہ نے وہ قبول کیا نہیں کی، لیکن اللہ کے ذات سے امید ہے کہ اللہ نے ہماری وہ تمام عبادتیں قبول کی ہوں گی۔ اوسطہا مغفرت، رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ مغفرت کا ہوتا ہے۔ رمضان کا جو دوسرا عشرہ گزرا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم نے مانگا، اپنی بخشش کرائی،
اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ نے ہمیں معاف کیا ہوگا. وَآخِرُهَا عِتْقٌ مِنَ النَّارِ, اور رمضان المبارک کا تیسرا عشرہ یہ جو چل رہا ہے, یہ تیسرا عشرہ جہنم سے خلاصی یعنی آزادی کا ہے. اس عشرے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے. میرے بھائی ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دیتا ہوں, تصور کرنا اور سوچنا, دنیا کی تکلیف ہم سے برداشت نہیں ہو سکتی. ابھی آپ لوگوں نے دیکھا, ابھی مدھیہ پردیش کے خرگون میں مسلمانوں کے اوپر کیسے تشدد کے پہاڑ توڑے گئے, مسلمانوں کے اوپر ظلم کیا, ان کے گھروں کو جلایا, ان کو اریسٹ کیا. آپ نے دیکھا راجستھان کی کرولی میں کیا ہوا, اسی طریقے سے اپنے اتراکھنڈ کے ابھی بھگوان پور میں کیا ہوا, ابھی آپ نے معلوم ہوگا آپ کو. میرے بھائی اگر ہم یہ دیکھیں کہ یہ سب حکومت کرا رہی ہے, بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے, حکومت کی نظر میں ہوتا ہے سب, ورنہ ان لوگوں کے اوپر حکومت نے ایکشن کیوں نہیں لیا, آپ سوچے ذرا اس چیز کو. لیکن میں یہی ایک بات اپنے انداز میں یہ کہنا چاہوں گا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 1443 سال پہلے ایک بات کہی تھی, اور آپ کا اور ہم سب کا عقیدہ اور یقین ہے کہ پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ جائے گا, سورج مشرق کے بجائے مغرب سے نکل جائے گا, لیکن اللہ کے نبی کی کہی ہوئی بات وہ نہیں ہٹ سکتی, نہ وہ مٹ سکتی, نہ اس کو کوئی ختم کر سکتا. کفار و مشرکین بھی اللہ کے نبی کے زمانے میں, ابو جہل جیسا کافر, ابو لہب جیسا کافر بھی یہ کہتا تھا کہ وہ یقین ایمان نہیں لائے تھے, لیکن ان کا یقین تھا, کافر تھے, یقین تھا کہ اللہ کے نبی نے جو بات کہہ دی بس وہ ہو کے رہے گا. اللہ کے نبی نے کیا کہا تھا, اعمالکم اعمالکم, جیسے تمہارے اعمال ہوں گے ویسے تمہارے حاکم ہوں گے. بس اب یہاں دیکھ لو کہ ہم کیسے عمل کر رہے ہیں, کیسے ہمارے عمل ہو رہے ہیں, جیسے ہمارے اعمال ہوں گے ویسے ہی اعمال ہمارے آسمانوں پر چڑھیں گے, اور آسمانوں سے وہ حالات بن کے اتریں گے. کافر ہو, مسلمان ہو, مشرق ہو, کوئی بھی ہو, سب کے دل کس کے قبضے میں ہیں, اللہ کے قبضے میں ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ انہی لوگوں سے مسلمانوں کے موافق ایسی ہمدردی پیدا کر دے گا کہ مسلمانوں کے اوپر ایک آنچ نہ آنے دے, لیکن اس سے پہلے ہم خود کو اپنے آپ کو صحیح کرنا ہوگا. آپ نے دیکھا جنگ بدر میں 313 تھے اور سامنے 1000 کا لشکر تھا, وہ 313 انہیں 1000 کے اوپر غالب آ گئے, کیسے؟ اللہ کی مدد ساتھ تھی, اور اللہ کے نبی کی حدیث ہے حب الدنیا رأس کل خطیئۃ, دنیا کی محبت ہر خطا کی جڑ ہے. وہ صحابہ کے دلوں میں دنیا کی محبت ایک ذرے کے برابر بھی نہیں تھی, اور آج ہمارے دلوں میں کوٹ کوٹ کر دنیا کی محبت بھری ہوئی ہے, اپنی مال و جائیداد کی محبت کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہے. جب جائیداد اور دنیا کی محبت ہمارے دل میں رچ بس گئی, قرآن کی محبت دل سے نکل گئی, نمازوں کی اہمیت و محبت ہمارے دل سے نکل گئی, دین اسلام کی اہمیت ہمارے دل سے نکل گئی, کہاں سے اللہ کی مدد آئے گی؟ ہم کیسے توقع رکھ سکتے ہیں اللہ کی ذات سے کہ اللہ کی مدد آئے گی؟ میرے بھائی ہر چیز کے لیے ایک ذریعہ ایک سبب بنتا ہے. آج ہمارے برے اعمال ہیں, برے اعمال کی سزا ہمیں مل رہی ہے, لیکن جب قرآن کریم کی چند آیات جب ہم پڑھتے ہیں اور ان پر غور کرتے ہیں تو دل کو اطمینان بھی حاصل ہوتا ہے. جب چند واقعات جب ہم پڑھتے ہیں تو ان کو واقعات کو پڑھ کر کے سن کر کے ہمیں خوشی ہوتی ہے. فرعون سے بڑا ظالم نہیں ہے آج کے دور کے حکومت, اور موسیٰ کی امت سے زیادہ مظلوم نہیں ہے امت. بولو بھائی فرعون نے کتنا ظلم کیا ہے بنی اسرائیلیوں پر, آج کے دور کے حکومت کیا ظلم کر رہی ہے؟ کچھ بھی نہیں. یہ امت محمدیہ ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی دعائیں اس امت کے ساتھ میں ہیں, لیکن پھر بات گھوم پھر کے وہی آئے گی کہ اگر ہم بس اپنے اعمال کو درست کر لیں یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے حالات کو بدلے گا کہ حکومت مسلمانوں کے ہاتھوں میں ہوگی.
لیکن اس کے لیے ہمیں اپنے آپ کو بدلنا پڑے گا، تب حالات بدلیں گے۔ اگر ہم یہ بیٹھے بیٹھے یہ سوچتے رہیں اور یہ دیکھتے رہیں کہ کوئی سلطان صلاح الدین ایوبی آئے گا ہماری مدد کرنے کے لیے، کوئی ٹیپو سلطان آئے گا ہماری مدد کرنے کے لیے، میرے بھائی کوئی ٹیپو سلطان نہیں آنے والا، کوئی صلاح الدین ایوبی نہیں آنے والا، ٹیپو سلطان بھی ہمیں ہی بننا پڑے گا اور سلطان صلاح الدین ایوبی بھی ہمیں بننا پڑے گا، لیکن اس کے لیے ہمیں اللہ کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کرنا پڑے گا۔ جب ہم نے سب کچھ اپنے مال جائیداد سب کچھ اللہ کے سپرد کر دیا، اب اللہ کی مدد آئے گی، دنیا کی محبت دل سے نکالیے اور راضی رزق کا وعدہ تو اللہ نے کیا ہے، رزق سب کو اللہ دے کر رہے گا۔ انسان اور جناتوں کے علاوہ اللہ کی کتنی مخلوق ہیں؟ ٹوٹل اللہ تبارک و تعالیٰ کی 18,000 مخلوقات ہیں، 17,998 مخلوق اللہ کے ایسے ہیں جو بول نہیں سکتی لیکن رزق اللہ کو دے رہا ہے۔ تو میرے بھائی ہمارا یقین عقیدہ ایسا ہونا چاہیے کہ سب کچھ کرنے درنے والی ذات اللہ کی ہے، ہم اپنی زبان سے کہتے ہیں دل سے نہیں، ایک کان سے سنتے دوسرے سے باہر نکال دیتے ہیں۔ جب یہ تمام باتیں ہم اپنے دل کے اندر اور اپنے دماغ کے اندر بٹھا لیں گے کہ یقیناً قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کہا ایک ایک عمل کا صادق اور سچا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ تو میرے بھائی چند باتیں میں ذکر کرتا ہوں بس مختصراً، ان سب پہ انشاءاللہ ہم سب عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ بھائی سب سے پہلی بات یہ ہے نمازوں کی پابندی۔ بھائی مسجد میں بیٹھے ہو بتائیے نماز کون کون ادا کریں گے؟ آواز ہلکی ہے اس کا مطلب پڑھنے کا ارادہ نہیں ہے۔ اچھا میرے ساتھ میں بولو انشاءاللہ ہم پانچ وقت کی نمازیں باجماعت پڑھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ یہ پہلا کام ہوا۔ دوسرا کام یہ کہ ہم اپنے پڑوسیوں کو دیکھیں، ہم اپنے پڑوس میں دیکھیں، اپنے محلے میں دیکھیں کوئی غریب تو نہیں ہے، کوئی ایسا تو نہیں کوئی بھوکا تو نہیں سو رہا، کوئی ایسا تو نہیں کہ جس کو دوائی کی ضرورت ہو، کوئی ایسا تو نہیں جس کو کھانے کی ضرورت ہو۔ ہر انسان کو اپنے محلے کے بارے میں پتہ رہتا ہے اور اچھی طریقے سے معلوم رہتا ہے، جیسے اپنے گھر کے بارے میں، غلط تو نہیں بول رہا ہوں، یقیناً اپنے پڑوس کے بارے میں اس کو اچھے سے معلوم رہتا ہوگا۔ اپنے پڑوس میں دیکھیں کہ ہم تو عید والے دن نئے نئے کپڑے پہنیں گے، اچھے اچھے کپڑے پہنیں گے، خوشبو لگا کر کے باہر نکلیں گے، کوئی ایسا تو نہیں کوئی معصوم بچہ ہمیں درد بھری نظروں سے دیکھ رہا ہو اور وہ یہ دیکھ رہا ہو کہ کاش کہ میں بھی ایسے نئے کپڑے پہنتا۔ جب یہ ایک بچہ اس انداز اور اس درد بھری نگاہوں سے جب ہمیں دیکھے گا تو یقیناً میرے دوستو یاد رکھیے کہ قیامت کے دن اللہ جب پکڑ کرے گا اس وقت کوئی چھٹانے والا نہیں ہوگا۔ دنیا میں ہر پکڑ چھٹ سکتی ہے لیکن قیامت کے دن کی جو پکڑ ہوگی وہ نہیں چھٹ سکتی۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ تو دوسرا کام یہ ہے کہ اپنے محلے پڑوس میں دیکھیں اور کوشش کریں کہ ہم جہاں تک ہو سکے اپنی حیثیت اور ہمت کے مطابق ان کی مدد کریں، کریں گے بھائی انشاءاللہ۔ تیسرا کام یہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے تعلموا العلم وعلموه الناس، علم سیکھو اور لوگوں کو علم سکھلاؤ۔ ایک حدیث ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، ہر مسلمان پر علم دین کا سیکھنا فرض ہے۔ میرے بھائی آپ لوگ جتنے آپ بیٹھے ہیں آپ نے جو پڑھا جتنا آپ کے علم میں نالج ہے جو دین ہے جو آپ کو دین کے اعتبار سے جتنا علم ہے وہ آپ کا اپنا علم ہے، لیکن سب سے اہم بات ہے کہ اپنے بچوں کو دین سکھائیے، تعلیم سکھائیے، کم سے کم اتنا تو ان کو علم دین آ جانا چاہیے کہ ہمارے مرنے کے بعد دوہرو قرآن کے پڑھ کر کے ہمیں وہ عیسیٰ علیہ السلام کر سکیں۔ میرے بھائی میں اکثر جگہ بیانات کے لیے جاتا اکثر گیا ہوں، ایک جگہ کچھ جگہ میں نے ایسی دیکھی ہے کہ اپنے بچوں کو دین تعلیم سے بالکل مستثنا کر رکھا ہے، لیکن جب انہوں نے چند باتیں یہ سنی کہ بھائی آخر کوئی چیز آخرت کی بھی ہے، قبر کی بھی کوئی زندگی ہے، تو یقیناً ان کے دل میں اللہ نے ایسی بات ڈالی کہ انہوں نے عہد کر لیا کہ ہم اپنے بچوں کو پہلے دین پڑھائیں گے، انجینئر ڈاکٹر وکیل بعد میں بنائیں گے، پہلے مسلمان اپنے بچوں کو ہم بنائیں گے۔
سب سے پہلا کام کہ بھائی اپنے بچوں کو علم دین سکھائیے، کم سے کم ان کو یہ چیز تو حاصل ہو جائے گی کہ ہماری ماں کا ادب کیا، ہمارے باپ کا ادب کیا، اور مرنے کے بعد کم سے کم ہم ان کو دو چار قرآن پاک پڑھ کر کے عیسیٰ علیہ السلام کر سکیں۔ ہمارے جو بڑے بزرگ ہیں پتہ نہیں کتنے ایسے ہیں جو اس امید میں ہیں کہ کاش کہ ہمیں کوئی درس پڑھ کر کے سوال پہنچا دے، مرنا ہمیں بھی ہے میرے دوستوں، قبر میں ہمیں بھی جانا ہے، ہم بھی اس چیز کی توقع رکھیں گے، ہم اس چیز کی امید رکھیں گے کاش کہ کوئی ہمیں سوال پہنچا دے پڑھ کر کے۔ تو ایسے ایسے اپنے بچوں کو تعلیم دو نا کہ مرنے کے بعد وہ خود ہمیں سارے سوال کریں۔ تیسرا کام اور چوتھا کام یہ ہے کہ بھائی زکوٰۃ فرض ہو تو زکوٰۃ ادا کریں، اور زکوٰۃ ان لوگوں کو دو جو زکوٰۃ کے مستحق ہوں، صدقہ دو جو اس کے مستحق ہوں، فطرے دو اپنے محل و پڑوس میں دیکھو کوئی بیوہ تو نہیں ہے، کوئی یتیم غریب تو نہیں ہے۔ باتیں تو اور بہت ساری ہیں بتلانے کے لیے، بس ایک چھوٹی سی بات اور بتا کے میں پھر اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ عید کا دن تھا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے گھر سے نکلے عیدگاہ کی طرف جا رہے تھے، بھائی یہ آخری باتیں دھیان سے سننا ہے، دیکھو باتیں تو اور پتہ نہیں کتنی ہیں، بہت ساری تفصیل کا موقع نہیں بتانے کا، لیکن یہاں بات یہ بات سن لیجیے مختصر۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ چند بچے انہوں نے اچھے کپڑے پہنے ہیں، وہ ایک طرف کھیل رہے ہیں، اور ایک بچہ وہ ایک طرف کو بیٹھا رہا ہے، اس کے کپڑے مطلب گندے میلے کچیلے، وہ رو رہا ہے بیٹھا ہوا۔ ہمارے نبی، ہمارے آقا تاجدار مدینہ محمد مجتبی احمد مصطفیٰ، سرکار دو عالم، سرور کونین، رحمت للعالمین، خاتم النبیین، شفیع المذنبین، مزمل و مدثر، طٰہٰ و یاسین، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بچے کے پاس گئے اور اللہ کے نبی نے کہا بیٹا تم کیوں رو رہے ہو؟ اس بچے نے کہا میرے نہ امی ہے نہ ابو ہے، اور میں ان بچوں کے ساتھ میں کیسے کھیلوں، میرا بھی دل کر رہا ہے نئے کپڑے پہننے کا اور ان کے ساتھ میں کھیلنے کا، لیکن میں تو یتیم ہوں نا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اللہ کے نبی نے اس بچے کے سر پہ ہاتھ رکھا، بیٹا چل میرے ساتھ۔ اللہ کے نبی اس بچے کو گھر لے کر کے آئے اور اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے فرمایا اے عائشہ اس بچے کو نہلا دھولا کر کے اچھے کپڑے پہنا دو۔ اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے اچھے کپڑے پہنا دیے نہلا دھولا کر کے، پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بچے کو اپنے کاندھوں پر بٹھا کر کے باہر نکلے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے سے کہا بیٹا آج سے محمد تیرا باپ اور عائشہ تیری ماں ہے۔ جب ان بچوں نے دیکھا جو کھیل رہے تھے وہ رونے لگ گئے، کہا کہ کاش کہ آج ہم بھی یتیم ہوتے اور محمد ہمارے باپ ہوتے اور عائشہ ہماری ماں ہوتی۔ اس واقعے سے ہمیں ایک سبق ملتا ہے کہ اللہ کے نبی نے یتیم کے ساتھ کیا سلوک کیا، کیا معاملہ کیا۔ تو میرے بھائی اگر ہمارے محلے پڑوس میں کوئی یتیم ہو، کوئی غریب ہو، تو کیا ہماری ذمہ داری نہیں بنتی؟ قیامت میں اللہ ہماری پکڑ کرے گا، دنیا کی تکلیف ہم سے برداشت نہیں ہوتی۔ ایک منٹ کے لیے اگر اپنے ہاتھ کو آگ کے اندر رکھ دو، ہاتھ کو جلا کے خاک کر دے گی آگ، وہ جہنم کی آگ ہے، کیسے اس کو ہم برداشت کر پائیں گے؟ یہاں تو موت آ جائے گی، وہاں تو موت کی بھی موت آ چکی ہوگی، وہاں بھی موت آئے گی۔ بس دعا کریں بھائی، باتیں تو بہت ساری تھی لیکن موقع نہیں ہے، وقت زیادہ ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان باتوں پر کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب جهنم وقنا عذاب الدين
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من البخل والجبن وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم أنت رب لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أعوذ بوجه الله العظيم الذي ليس شيء أعظم منه وبكلمات الله الطامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسماء الله الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرأ وبرأ. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اے اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما دیجئے. اے اللہ ہم سے ہمارے تمام خطاؤں کو درگزر فرما دیجئے. اے اللہ بے شک ہم خطاوار ہیں, ہم سیاہکار ہیں. اے اللہ ہم سے گناہ ہوئے ہیں. اے اللہ ہم نے دن کے اجالے میں بھی گناہ کیے ہیں, رات کے تاریکی میں بھی ہم نے گناہ کیے ہیں. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے. اے میرے اللہ دنیا کے اندر جب کوئی فقیر کوئی بھکاری کسی در پر جاتا ہے مانگنے کے لیے, اے اللہ اس کو کچھ نہ کچھ دے دیا جاتا ہے. اے اللہ اس کو مایوس نہیں کیا جاتا. اے اللہ اس کو کچھ نہ کچھ دے کر کے رخصت کر دیا جاتا ہے. اے اللہ یہ تو دنیا کا اصول ہے. اے اللہ آپ کا اصول تو یہ ہے کہ آپ کو اپنے بندوں کو مایوس کرتے ہی نہیں ہیں. اے اللہ آپ کے در سے آپ کے در پہ جو بھی آیا ہے اے اللہ وہ خالی نہیں جاتا. آپ کے در پہ جو آیا ہے وہ کبھی خالی نہیں جاتا. اے اللہ ہم بھی آپ کے در کے بھکاری ہیں. اے اللہ ہم آپ کے در کے بھکاری بن کر کے آئے ہیں. اے اللہ اس محفل میں اے اللہ بزرگ بھی ہیں بچے بھی ہیں. اے اللہ آپ کے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں. اے اللہ ہماری تمام گناہوں کا معاف فرما دیجئے. ہمارے تمام سیاہ ہم نے جتنے آج تک گناہ کیے دن کے اجالے میں بے شک اللہ ہم نے گناہ کیے ہیں, جان بوجھ کر بھی کیے ہیں. اے اللہ غلطی سے بھی ہو گئے ہیں. اے اللہ رات کی تاریکی میں بھی ہم نے گناہ کیے ہیں, جان بوجھ کر بھی کیے ہیں, غلطی سے بھی ہو گئے ہیں. اے اللہ یہ ہمارے جو گناہ ہمارے جو اللہ سیئات ہیں ہمارے نام اعمال میں لکھے جا چکے ہیں. اے اللہ ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں. اے اللہ ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں. اے اللہ ہمارے نام اعمال سے ان سیئات کو مٹا کر کے حسنات میں مبدل فرما دیجئے. اے میرے اللہ, اے اللہ اس وقت پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کو اور اسلام کو ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے. مسلمانوں کو ختم کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں, اسلام کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہیں. اے اللہ اسلام کو مٹانے والوں کو خود مٹا دیجئے. اے اللہ جو اسلام کو مٹانے کی کوشش کر رہے ہیں اے اللہ ان کو مٹا دیجئے. اے اللہ ہمارے ملک بھارت کے اندر اے اللہ امن و امان قائم فرما. اے اللہ جو لوگ مسلمانوں کے گھروں میں گھس گھس کر کے ہماری ماؤں بہنوں کی عزتوں پر حملہ کر رہے ہیں اے اللہ ان کو مٹا دیجئے. اے میرے اللہ ان کو مٹا دیجئے. ان کی قسمت میں اے اللہ اگر آپ نے ہدایت کا فیصلہ لکھا ہے اے اللہ انہیں ہدایت نصیب فرما دیجئے, ورنہ اللہ انہیں اپنا عذاب بھیج کر کے ہلاک کو بہت برباد کر دیجئے. اے میرے اللہ ہمیں عذاب قبر سے بچا لیجئے. اے اللہ ہمیں عذاب قبر سے بچا لیجئے. اے اللہ دنیا کی آگ ہم سے برداشت نہیں ہوتی. اے اللہ دوپہر کے دو ایک بجے تین بجے جو چلچلاتی دھوپ نکلتی ہے اے اللہ وہ ہم سے برداشت نہیں ہوتی. اے اللہ ہم سے سورج کتنی فاصلے پر ہے. اے اللہ اتنے فاصلے پر ہونے کے باوجود سورج کی اتنی تپش ہم سے برداشت نہیں ہوتی. اے اللہ ہم آپ کے حقیقی جہنم کی آگ کو کیسے برداشت کریں گے. اے اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے اے اللہ ہمیں عذاب قبر سے محفوظ فرما لیجئے. اے اللہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ جب قبرستان سے گزرا کرتے تھے اے اللہ حضرت عثمان جب قبرستان سے گزرا کرتے تھے کس قدر روتے کس قدر روتے. اے اللہ کسی نے پوچھا اے عثمان تم اتنا کیوں روتے ہو؟ حضرت عثمان نے جواب دیا میں اتنا اس لیے روتا ہوں اللہ کے نبی سے میں نے سنا. حضرت عثمان نے کہا میں نے اللہ کے نبی سے سنا قبر آخرت کی منزلوں میں سے سب سے پہلی منزل ہے, جو اس سے نکل گیا آخرت کی تمام منزلیں اس کے لیے آسان ہیں, جو اس میں پھنس گیا بس وہ آخرت کی منزلوں میں پھنستا چلا جائے گا. اے اللہ
ہم تو آپ کے در کے بھکاری ہیں، اے اللہ ہم آپ سے بھیک مانگ رہے ہیں، اے اللہ ہم آپ سے بھیک مانگ رہے ہیں، اے اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے، اے اللہ اگر ہمیں معاف نہ فرمایا، اے اللہ کون سا در ہے ایسا جس در پہ جا کر کے ہم اپنی معافی کرا لیں، اے اللہ سوائے آپ کے در کے اور کوئی در ایسا نہیں جو ہمیں معاف کر سکے، اے اللہ دنیا کی ٹھوکریں ہم کھا چکے ہیں، دنیا کے در در بھٹک بھٹک کر اے اللہ ہم آپ کے در پہ آئے ہیں، اے اللہ یہی ایک در ایسا ہے جس سے ہمیں توقع ہے، جس سے ہمیں امید ہے، اے اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے، اے اللہ ہمیں اپنے رحمت کے سائے میں لے لیجئے۔ رمضان المبارک کا مہینہ پورا گزر چکا ہے، قریب 2-3 دن باقی ہیں، اے اللہ رمضان کا مہینے کی ہم سے قدر نہ ہو سکی، اے اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے، اے اللہ رمضان کے مہینے کا جو حق تھا اے اللہ وہ ہم سے ادا نہ ہو سکا، اے اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے، اے اللہ قرآن پاک میں قرآن پاک کا جو حق تھا اے اللہ وہ ہم سے ادا نہ ہو سکا، اے اللہ قرآن پاک کے سننے سنانے میں بے شک اے اللہ غلطی کوتاہی ہوئی ہے، اے اللہ پوری دنیا کے اندر یہ کلام پاک ایسی ایک واحد کتاب ہے اے اللہ جس کا حق صرف آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کیا ہے، اے اللہ پوری دنیا میں اس کے آپ کے محبوب کے علاوہ کوئی اس کا حق ادا نہیں کر سکتا، اے اللہ ہم سے غلطی کوتاہی ہوئی، اے اللہ جو غلطی کوتاہی ہوئی ہے اے اللہ ان کو ان غلطیوں کو معاف فرما کر کے اپنی بارگاہ الہی میں شرف قبولیت عطا فرما، اے اللہ ان غلطی کوتاہیوں کو معاف فرما کر کے قرآن پاک کو اپنی بارگاہ الہی میں شرف قبولیت عطا فرما، اے اللہ بس ہم سے ہم آپ سے یہی بھیک مانگ رہے ہیں، اے اللہ آپ ہمیں معاف فرما دیں، اے اللہ میدان محشر میں، اے اللہ میدان محشر میں جب وہاں آپ کے عرش کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا، اے اللہ ہمیں آپ اپنے عرش کا سایہ نصیب فرما دیجئے، اے اللہ جب دنیا پیاس سے تڑپ رہی ہوگی اے اللہ وہاں کوئی پانی نہیں ہوگا سوائے حوض کوثر کے، اور آپ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر پلاتے ہوں گے، اے اللہ ہمیں اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں سے حوض کوثر پینا نصیب فرما، اے اللہ ہم سے تو مانگنا نہیں آتا، اے اللہ ہم کیسے آپ سے مانگے، اے اللہ ہم سے تو مانگنے کا صحیح اور طریقہ بھی نہیں ہے، اے اللہ ہمیں مانگنے کا صحیح طریقہ اور ڈھنگ عطا فرما، اے اللہ ہم سے تو مانگنا بھی نہیں آتا، اے اللہ جیسے کیسے ٹوٹے ٹوٹے ہم نے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں اور جیسے کیسے ہم آپ سے مانگ رہے ہیں، اے اللہ اس نیت سے ہم آپ سے مانگ رہے ہیں کہ اللہ آپ ہماری دعاؤں کو قبول کریں گے، اے اللہ اس رات میں شب قدر کی زیادہ امید اور زیادہ امکان رہتا ہے، اے اللہ اگر شب قدر ہے تو اے اللہ ہمیں اس شب قدر کا ہمیں حصہ نصیب فرما، اے میرے اللہ آپ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سالہ دور نبوت میں جتنی بھی خیر کی لائن سے جو دعائیں مانگی ہیں اے اللہ ان میں ہمارا حصہ نصیب فرما، اے اللہ اور آپ کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے بھی شروع و فتن سے پناہ چاہی ہیں اے اللہ ہم بھی پناہ چاہتے ہیں، اے اللہ ہم بھی ان شروع و فتن سے پناہ چاہتے ہیں، ہمیں بھی ان تمام سے محفوظ فرما، اے اللہ امت مسلمہ پر رحم کا، کرم کا، عافیت کا، عفو درگزر کا معاملہ فرما، اے میرے اللہ یہ جو قرآن کریم پڑھا گیا ہے یا سنا گیا ہے اس میں غلطی کوتاہی ہوئی وہ اللہ ان کو معاف فرما کر کے اپنی بارگاہ الہی میں شرف قبولیت عطا فرما، اے اللہ یہاں اس محفل اور مجلس میں جتنے بھی اے اللہ ہم سب یہاں آپ کے بندے بیٹھے ہیں، اے اللہ کسی کے بھائی کا انتقال ہو چکا ہوگا، کسی کے والد کا، والدہ کا، اے اللہ اور ہمارے رشتہ دار، احباب، اقربا، اعزاء، اے اللہ جتنے بھی جا چکے ہیں اے اللہ ان سب کی قبروں کو نور سے منور فرما، کروٹ کروٹ چین و سکون راحت نصیب فرما، جنت الفردوس عطا فرما، اعلی علیین عطا فرما، اعلی سے اعلی مقام عطا فرما، اے اللہ ہم سب آپ سے اے اللہ اس چیز کی توبہ کرتے ہیں کہ آئندہ کوئی گناہ نہ کریں گے، اے اللہ ہم سب کو چھوٹے بڑے تمام گناہوں سے محفوظ فرما، اے اللہ ہم سب کو تمام چھوٹے بڑے گناہوں سے محفوظ فرما، اے اللہ ہم سب کو اپنے صالحین بندوں میں شامل فرما لیجئے، اے اللہ ہم سب کو اپنے نیک صالحین بندوں میں شامل فرما لیجئے، اے اللہ ہمیں تقوی والا بندہ بنا دیجئے، اے اللہ ہم سب کو تقوی نصیب فرما دیجئے، اے میرے اللہ ہم سے تو یقیناً مانگنا نہیں آتا لیکن جیسے کیسے ہم مانگ رہے ہیں اے اللہ مختصراً ہم نے جو بھی مانگا وہ بھی اور جو مانگنے سے رہ گیا اے اللہ وہ بھی عطا فرما،
اے میرے اللہ جو بیمار ہوں اے اللہ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما، اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما، جو صاحب اولاد ہیں ان کے اولادوں کو ماں باپ کے لیے آنکھوں کو ٹھنڈک بنا دیجئے، اے اللہ ہم سب کو اپنے احکاموں پر پورا پورا عمل کرنے والا بنا دیجئے، اے اللہ اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے والا بنا دیجئے، اے اللہ ہم نے مختصر سا جو مانگا وہ بھی اور جو مانگنے سے رہ گیا اے اللہ وہ بن مانگے عطا فرما، اے اللہ ہم نے جو مانگا ان میں ہمارے لیے جو زیادہ بہتر ہو اے اللہ وہ ہمیں عطا فرما دیجئے، اے اللہ ہماری ان ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو اپنے پیارے محبوب جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل سے قبول اور مقبول فرما، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔